हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद सद्दाम और आप देख रहे हैं माय यूट्यूब चैनल मिक्स प्रो। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। और आज हम जिस वीडियो पर रिएक्शन देने वाले हैं वो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त और बेहतरीन होने वाली है, क्योंकि आज हम जिस वीडियो पर रिएक्शन देने वाले हैं वो है हज़रत औरंगज़ेब की वीडियो। आइए आज हम उनका इतिहास जानने की कोशिश करेंगे। वीडियो को ओरिजिनल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आज के दौर में जब भी औरंगज़ेब आलमगीर का नाम हम लोगों की ज़बान पर आता है तो हमारी सोसाइटी के लोगों के दिमाग में एक ऐसे बादशाह की तस्वीर आती है जो बादशाह न सिर्फ लाखों लोगों का कातिल है बल्कि वो सिर्फ और सिर्फ इंसानियत का दुश्मन है। आज के दौर में न सिर्फ औरंगज़ेब आलमगीर को बेशुमार हिंदुओं का कातिल बताया जाता है बल्कि साथ साथ उनके ऊपर लाखों मंदिरों को तोड़ने का इल्ज़ाम भी लगाया जाता है। आखिर ये सब कैसे हुआ, इसमें कितनी सच्चाई है? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर औरंगज़ेब कौन थे, उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी कैसे गुजारी और आज उनके ऊपर जितने भी दावे किए जाते हैं कि वो हिंदुओं के कातिल हैं, या फिर ये कि औरंगज़ेब ने अपने दौर के हिंदुओं को जबरन मुसलमान बनाया, या इस तरह के जितने भी उनके ऊपर बड़े बड़े इल्ज़ामात लगाए जाते हैं, उन तमाम चीज़ों के बारे में आज की इस वीडियो में जानेंगे। और आपको आज की बस इस छोटी सी वीडियो में औरंगज़ेब आलमगीर की पूरी ज़िंदगी के बारे में बताएंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले बस मेरी छोटी सी गुजारिश है कि नए आने वाले दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए पास ही में बेल आइकन को भी दबा दें और हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारे वीडियो को हमेशा लाइक किया कीजिए ताकि इसी तरह की हिस्टोरिकल और नॉलेजेबल वीडियोस का ये सिलसिला हम जारी रख सकें। दोस्तों, ये बात उस दौर की है कि जब हमारे देश भारत पर शाहजहाँ की बादशाहत थी। मुग़ल बादशाह शाहजहाँ के 4 बेटे थे और ये चारों बेटे उनकी बेगम मुमताज़ महल से थे। मुमताज़ महल वही बेगम है कि जिनकी मोहब्बत में शाहजहाँ ने ताजमहल जैसी इमारत बनवाई थी। इन 4 बेटों में से एक का नाम दारा शिकवा था, एक का नाम शाह शुजा था, एक का नाम शाह औरंगज़ेब था और एक का नाम मुराद बख्श था। 1657 में हिंदुस्तान का बादशाह यानी शाहजहाँ काफ़ी बीमार हो गया। जब उसके बचने की कोई भी उम्मीद न रही तो उसने अपना खलीफा अपने बड़े बेटे दारा शिकवा को बना दिया। शाहजहाँ ने अपनी पूरी सल्तनत को तो पहले ही 4 हिस्सों में तकसीम कर दिया था और एक एक हिस्सा अपने एक एक बेटे को दे दिया था, लेकिन अब बारी थी शाहजहाँ के बाद उसका मेन खलीफा बनने की, यानी सबसे बड़ा बादशाह बनने की। लिहाजा चारों भाइयों में से कोई भी एक दूसरे को अपने ऊपर मानने के लिए तैयार नहीं था, यानी कोई भी एक दूसरे की बादशाहत कबूल नहीं करना चाहता था। लिहाजा उन चारों में जंग होना तय थी। इन दोनों में लड़ाई की एक अहम वजह यह भी थी कि चारों की सोच अलग अलग थी। लिहाजा इसी वजह से कोई भी दूसरे की बादशाहत में रहना पसंद नहीं कर सकता था। दारा शिकवा की सोच और नज़रिया अपने परदादा अकबर से मिलता था। लिहाजा यही वजह थी कि दारा शिकवा हिंदुओं और राजपूतों के दरमियान बहुत ज़्यादा अजीज़ और प्यारा था। वहीं दूसरी तरफ शाह शुजा ने शिया मज़हब इख्तियार करके ईरान के हुक्मरान की सपोर्ट ले ली थी ताकि मुझे बादशाहत मिल सके। लिहाजा औरंगज़ेब आलमगीर एक सच्चे और पक्के मुसलमान थे और सुन्नी और हनफी मज़हब के मानने वाले थे। लिहाजा उनको बड़े बड़े उलमा और उम्मत मुस्लिमा की सपोर्ट हासिल थी और लिहाजा पूरी उम्मत मुस्लिमा ये चाहती थी कि औरंगज़ेब तख्त पर बैठें। वहीं इनके चौथे भाई यानी मुराद बख्श शराब और तलवार के शौकीन थे। इसी वजह से ये सिपाही और जनरल में काफ़ी मशहूर थे और इन्हें उनकी सपोर्ट हासिल थी। चारों भाइयों में एक लंबे वक्त तक जंग चलती रही। नतीजा ये हुआ कि शाह औरंगज़ेब को अपने सारे भाइयों पर फतह हासिल हुई और बिलाखिर 1658 में औरंगज़ेब आलमगीर हिंदुस्तान के तख्त पर बैठ गए। औरंगज़ेब ने दिल्ली के तख्त पर बैठते ही अपनी जीत का सिलसिला शुरू कर दिया था और एक के बाद एक लगातार किलों को फतह करना शुरू कर दिया। और यही वजह है कि औरंगज़ेब के दौर में हिंदुस्तान की सीमा यानी हिंदुस्तान का इलाका इतना ज़्यादा बड़ा हो गया था कि आज हिंदुस्तान के उस इलाके में कई देश आबाद हो गए हैं। औरंगज़ेब आलमगीर ही हिंदुस्तान के वो पहले राजा थे कि जो पूरे हाफिज़ कुरान थे, यानी जिनको पूरा कुरान हिफ्ज़ याद था। औरंगज़ेब आलमगीर ने इतनी बड़ी सल्तनत पर हुकूमत करने के बावजूद भी कभी भी सल्तनत के माल से 1 रुपया भी अपने ऊपर खर्च नहीं किया था। औरंगज़ेब आलमगीर का ये मामूल था कि आप सुबह उठकर फजर की नमाज़ अदा करने के बाद कुरान मजीद की तिलावत करते और कुरान मजीद की तिलावत के बाद
قرآن مجید کو لکھنا شروع کرتے۔ آپ قرآن مجید لکھتے اور پھر اس کو ہدیہ کرتے یعنی بیچ دیتے تھے، اور اس طرح قرآن کریم کے لکھے ہوئے نسخوں کو ہدیہ کر کر کے ہی اپنا خرچ چلایا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ اورنگزیب عالمگیر کے بارے میں اتہاس میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ آپ ٹوپیاں بنا کر بیچا کرتے تھے، اور ان ٹوپیوں سے جو بھی آپ کو فائدہ ہوتا تھا وہ آپ اپنی جیب میں رکھا کرتے تھے اور اسی کو اپنے اوپر خرچ کیا کرتے تھے۔ اورنگزیب عالمگیر کے دور میں ہندوستان کپڑا بنانے والے دیشوں میں 1 نمبر پر آتا تھا، اور اس وقت امریکہ کے ڈالر کی کوئی قیمت نہیں تھی، بلکہ ہمارے ہندوستان کا اس وقت کا 1 روپیہ یوروپ کے کئی پاؤنڈ کے برابر ہوتا تھا۔ اورنگزیب عالمگیر ہی ہندوستان کے وہ پہلے بادشاہ تھے کہ جنہوں نے شراب جیسے نشیلے پدارتوں پر پوری طرح سے پابندی لگا دی تھی۔ انہوں نے اس کے لیے ایک اسپیشل فورس تیار کی تھی جو شہر کے لوگوں پر نظر رکھتی تھی اور اس طرح کے ملزموں کو فوراً گرفتار کرتی تھی۔ دوستو، اورنگزیب عالمگیر کے دور میں دنیا کا 25% پیسہ تو صرف اور صرف ہندوستان ہی میں موجود تھا، یعنی ہندوستان اتنا زیادہ امیر تھا۔ اورنگزیب عالمگیر کے دور میں ہندوستان ٹیکنالوجی کے معاملے میں دنیا کا نمبر 1 دیش بن گیا تھا۔ اورنگزیب عالمگیر نے اپنے دور میں ایسے راکٹ اور توپوں کا نرماڑ کیا تھا کہ جن کا مقابلہ کرنا ناممکن تھا۔ جنگ میں سب سے پہلے راکٹ کا استعمال بھی اورنگزیب عالمگیر نے ہی کیا تھا۔ ان کے پاس اژدہا پیکر نامی ایسی مشہور توپیں تھیں جن کے ذریعے سے 35 کلومیٹر وزنی راکٹ پھینکے جا سکتے تھے۔ اورنگزیب عالمگیر کو عام طور پر ہندو ویرودھی بتایا جاتا ہے، حالانکہ سچائی یہ ہے کہ ان کے دربار میں کام کرنے والے تقریباً 36% لوگ ہندو ہوا کرتے تھے۔ انہوں نے پنڈتوں کی پینشن کا بھی انتظام کیا تھا، اور یہ پہلے مغل شاسک تھے کہ جنہوں نے پنڈتوں کی پینشن کا انتظام کیا تھا۔ انہوں نے اپنے دربار میں تمام بڑے بڑے ہندو کویوں کو جگہ دی تھی۔ آج اتہاس کی جھوٹی کتابوں کے ذریعے سے ہمیں یہ بتانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ اورنگزیب کوئی ایک اچھا بادشاہ نہیں بلکہ ایک ظالم بادشاہ تھا جس نے ہمیشہ اپنی پرجا کے اوپر ظلم کیا۔ حالانکہ سچائی یہ نہیں ہے، بلکہ یہ وہ اتہاس ہے کہ جو انگریزوں نے اورنگزیب کے خلاف لکھا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اورنگزیب اتنا طاقتور راجا تھا کہ جب تک ہندوستان پر اورنگزیب کا راج رہا، انگریزوں کی یہ ہمت نہ ہوئی کہ وہ ہندوستان کے اندر اپنا قدم رکھیں۔ لہٰذا یہی وجہ ہے کہ اورنگزیب کے انتقال کے بعد انگریزوں نے ہندوستان میں آنا شروع کر دیا تھا، اور اورنگزیب سے اپنا بدلہ لینے کے لیے اور ہندوستانیوں پر حکومت کرنے کے لیے انہوں نے ایک خاص دھرم یعنی ہندو دھرم کے لوگوں کو اورنگزیب کے خلاف بلغلانا شروع کیا، اور لوگوں کی نظروں میں یہ ظاہر کرنے کی کوشش کی کہ اورنگزیب ایک ایسا بادشاہ تھا جس نے ہمیشہ ہندوؤں کے اوپر ظلم و ستم کیا اور ہندوؤں کو جبراً مسلمان بنایا۔ حالانکہ دماغ سے سوچنے والی بات یہ ہے کہ جس شخص نے ہندوستان پر سب سے لمبے وقت تک راج کیا، اتنے دنوں راج کیا کہ اس سے پہلے کسی بھی بادشاہ نے نہیں کیا تھا، تو اگر وہ اپنی پوری زندگی میں لوگوں کو جبراً مسلمان بناتا تو آج ہندوستان میں اسلام کے علاوہ دوسرے مذہب کا نام لینے والا زندہ نہیں رہتا۔ لیکن اس کے باوجود بھی دیکھیے آج ہندوستان کی زیادہ تر آبادی غیر مسلم ہی ہے۔ آج لوگ جھوٹے اتہاس کو آدھار بنا کر یہ دعویٰ تو کرتے ہیں کہ شاہ اورنگزیب نے ہندوؤں کے اوپر جزیہ لاگو کر دیا تھا، حالانکہ وہ یہ نہیں بتاتے کہ اس کی وجہ کیا تھی۔ اورنگزیب عالمگیر نے ہندوؤں کے اوپر ٹیکس اس لیے لاگو نہیں کیا تھا کہ وہ ہندو دھرم کے ماننے والے ہیں، بلکہ ان کا نظریہ یہ تھا کہ مسلمان تمام کے تمام لوگ اپنی زکوٰۃ کا مال بیت المال میں دیں، اور اسی طرح ہندو بھی جزیہ نامی ٹیکس بیت المال میں جمع کریں۔ بیت المال اس دور میں اس فنڈ کو کہا جاتا تھا کہ جو سلطنت کا فنڈ ہوتا تھا اور تمام سلطنت کے لوگوں یعنی غریبوں پر خرچ کیا جاتا تھا، لہٰذا مسلمان اپنی زکوٰۃ کا پیسہ اس فنڈ میں جمع کرتے تھے، اور ہندو بھی جزیہ کا پیسہ اس فنڈ میں جمع کیا کرتے تھے، جسے اس وقت بیت المال کے نام سے جانا جاتا تھا۔ لہٰذا یہ تمام چیزیں افواہ اور انگریزوں کی وہ چال بازیوں کا نتیجہ ہے کہ جو انہوں نے ہم پر حکومت کرنے کے لیے چلی تھی۔ لہٰذا ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم اورنگزیب عالمگیر کے صحیح اتہاس کو پڑھیں اور جانیں۔ آج کی ویڈیو کا ہم یہیں پر اختتام کرتے ہیں۔ اگر آپ ہمارے فیس بک پیج پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج پر ہم کو فالو کر لیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اپنے دوست و احباب رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔ یہ بالکل بات سچ ہے، جو ہمارے لیے اتہاس دکھایا جاتا ہے آج اورنگزیب عالمگیر کا، وہ بالکل جھوٹ ہے۔ حضرت اورنگزیب عالمگیر وہ راجا تھے کہ جنہوں نے ہمیشہ ہر کسی کے ساتھ انصاف کیا۔ آپ نے یہ ایک شہر ہے انڈیا میں بنارس، وہاں کا قصہ تو سنا ہی ہوگا کہ کیسے انہوں نے اپنے ایک وزیر کو، مسلمان وزیر کو، ہاتھیوں سے بیچ میں سے پھڑوا دیا تھا، صرف اس لیے کیونکہ وہ ہندوؤں پر ظلم کیا کرتا تھا۔
اور آج کی کتابوں میں ہمیں اورنگزیب کو ظالم بتایا جا رہا ہے، مطلب ایسا نہیں ہے بالکل بھی۔ اورنگزیب وہ راجا تھے جنہوں نے ہندوستان کی خاطر، ہندوستان کے لوگوں کی خاطر ہی اپنا جیون جیا، اور ہمیشہ اسی یہیں تک زندہ رہے تاکہ ہمارے ہندوستان کو ترقی ملے اور لوگ بڑھیا جیون جی سکے۔ اور آج کے لوگ انہیں پتہ نہیں کیا کیا بولتے رہتے ہیں، ان کے بولنے سے فی الحال ہوتا تو کچھ نہیں ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔